अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। जैसे जैसे आम इंतखाबात करीब आ रहे हैं वैसे वैसे मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में बज़ाहिर तलखी बढ़ती जा रही है। बिलावल भुट्टो ने मुस्लिम लीग नून की क़यादत को तनकीद के निशाने पर रख लिया है। मियां नवाज शरीफ की वापसी के बाद मीनार पाकिस्तान पर एक बड़े जलसे के बाद मुस्लिम लीग नवाज ने गुज़श्ता एक माह में मजीद कोई काबिल ज़िक्र अवामी इज्तिमा नहीं किया। अलबत्ता पीपल्स पार्टी ने सिंध के इलाके मिट्टी में एक बड़े जलसे के बाद 16 नवंबर से इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया है और बिलावल भुट्टो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में धुआंधार जलसे कर रहे हैं। हालिया दिनों में बिलावल भुट्टो नवाज शरीफ के खिलाफ क्या कहते रहे हैं, आइए आपको सुनाते हैं। हमारे लाहौर के सियासतदान है, उनका सियासत कोई ऐसा है कि या मैं खेलूंगा या मैं किसी को नहीं खेलने दूंगा। महंगाई लीग का भी असल चेहरा देख लिया है, वो शहर तो बिली निकल लिया है। नून लीग का मकसद ये है कि वो हुकूमत में आएंगे, वो अपना जाती हिसाब लेंगे। उन लोगों को घर बिठाना है जो दो बार तीन बार अब वजीर आजम बन चुके हैं, जो अपने कमरे में बैठ के अभी से अपना इलेक्शन रिजल्ट्स डिक्लेयर करवा रहे हैं। उनके लिए पाकिस्तान के अवाम 8 फरवरी को जवाब देंगे। हमें कोई सिलेक्टेड राज कबूल नहीं है। पाकिस्तान महंगाई लीग को हम हरवाएंगे। इनके लिए एक जलसा वो भी लाहौर में करवाया गया और वो इतना जोर और शोर से बोल रहे हैं कि 2 दहाई लेकर आएंगे। जो बल्दियाती इलेक्शन से खौफ से डर के मारे भागते थे ना, उनको अवाम ऐसे जवाब देगा इलेक्शन में कि उनको नस्लों तक याद रहेगा। पाकिस्तान के अवाम पुराने सियासत और पुराने सियासतदानों से बेजार हो चुके हैं। ये 70 साल के सियासतदान से हमारा मुतालबा है अब कि घर बैठे मस्जिद पे बैठे दुआ करें मुल्क के लिए। यहां सवाल यह है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत किस बुनियाद पर नून लीग पर तनकीद कर रही है, क्योंकि पीडीएम के 16 माह में तो ये दोनों जमातें शरीक इक़्तिदार थीं। तो क्या पीपल्स पार्टी पीडीएम की खराब कारकर्दगी और महंगाई का मलबा मुस्लिम लीग नून पर डाल रही है? इसी तरह मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी की तनकीद पर बिल्कुल खामोश क्यों है? क्या पीपल्स पार्टी का नून लीग से कोई उसूली इख्तलाफ है या पीपल्स पार्टी की क़यादत महज इंतखाबी बयानियां बनाने की कोशिश कर रही है? याद रहे कि कुछ अरसा कबल तक पीपल्स पार्टी और नून लीग का सियासी रोमांस इस हद तक था कि एक मौके पर बिलावल ये तक कह गए थे कि कराची को शहबाज स्पीड की जरूरत है। इसी तरह अक्टूबर 2020 में कराची के बाग जना के जलसा में मरियम नवाज साहिबा ने पीपल्स पार्टी के लिए तारीफों के पुल बांधते हुए बिलावल भुट्टो के साथ चलने के अज़्म का इजहार किया था। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी सीनियर रहनुमा साबिक वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन साहब। बहुत शुक्रिया राना साहब। आज की सबसे बड़ी खबर तो चेयरमैन पीटीआई का जो जेल ट्रायल था उससे मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला है, जिसमें जेल ट्रायल को गैर कानूनी करार दे दिया गया है। आप समझते हैं कि ठीक फैसला है? ट्रायल किसी भी शख्स का हो, किसी भी सतह का वो शख्स हो, किसी भी ओहदे का शख्स हो, वो ट्रायल ओपन होना चाहिए ताकि उस ट्रायल के ऊपर बाद में कोई एतराज़ ना उठा सके। देखिए बेसिक प्रिंसिपल तो यही है, लेकिन अगर कोई सिक्योरिटी का मसला हो या अब इमरान खान की एक शख्सियत ऐसी है कि जिसको आपने देखा कि पहले भी उसके साथ 2-3 वाक़यात हो चुके हैं, तो अगर मुतलका जो इसके मतलब कुछ मिनिस्ट्री हैं या कुछ ऑफिशल्स हैं या अदारे हैं, वो ये महसूस करते हैं कि बाहर इनका आना वाकई उनकी ज़िंदगी के लिए या लाइफ तो उनको थ्रेट है, तो मैं समझता हूँ वो मिसहैप इरिपेबल लॉस हो जाएगा। तो उससे बेहतर है कि जेल में अगर उसको कुछ ज़्यादा ओपन कर दिया जाए, अगर यही रिक्वायरमेंट है कि उनके वकला हों, उनके अजीज़ वकारब जा सकते हैं, तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म कर लें। लेकिन अगर अब अदालत का फ़ैसला है तो यकीनी तौर पे अब अदालत ने जो फ़ैसला किया है उसको मानना पड़ेगा या अपील में जाएगी गवर्नमेंट। अच्छा राना साहब, अमूमी तौर पे हम देखते हैं कि जब लोगों का ट्रायल होता है या अदालतों में पेश किया जाता है, ख़ास तौर पर जेल में मौजूद कैदियों को, तो उनको प्रिजन वैन में लाया जाता है, फिर मुतलका जो भी करीबी अदालत होगी, और उस दौरान रास्ते में खुदा न खास्ता कोई मिसहैप हो सकता है जिधर आप इशारा कर रहे हैं। तो उस मिसहैप से बचने के लिए और ट्रायल को शफाफ रखने के लिए ये तो मुमकिन है ना कि मीडिया को एक्सेस दे दी जाए, जेल के अंदर लॉयर्स को एक्सेस दे दी जाए, उनकी पार्टी के लोगों को एक्सेस दे दी जाए, वो देख भी लेंगे कि ट्रायल कैसा हो रहा है, ट्रायल महफूज भी होगा, कोई खतरा भी नहीं होगा।
نہیں، میں نے تو پہلے ہی بات کی ہے، میرا خیال ہے یہی میرا تھا نقطہ کہ اگر یہ ایشو ہے سیکیورٹی کا، تو اگر عدالت نے یہ فیصلہ کیا ہے تو اس کو عدالت کو اپروچ کیا جا سکتا ہے. مجھے نہیں پتا کہ لیگل اس کے کیا ریویو میں یا اوپر اپیل میں کہ جیل کے اندر ایکسیس دے دی جائے، جو متعلقین ہیں، وکلاء ہیں، ان کے عزیز و اقارب ہیں، وہ دیکھیں، اور میڈیا کو بھی سلیکٹڈ قسم کے وہاں پہ رش نہ ہو. رش نہ ہو، صحیح. ان کا مطلب تو یہی ہے نا کہ وہاں پہ رش نہ ہو، لیکن وہ دے سکیں کہ وہاں جو پروسیڈنگ ہو رہی ہیں کیا وہ پروسیجرل جو میٹر ہیں وہ اس کے مطابق ہو رہی ہیں جو ایک ہونا چاہیے. تو میرا خیال ہے اس پہ اب غور کرے گی جو متعلقہ اتھارٹی ہے یا گورنمنٹ ہے اس وقت. وہ تو آج دیکھیں نا، نواز شریف صاحب کا چونکہ اب کیس شروع ہو گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ان کی اپیلیں بحال ہونے کے بعد ان کی بریت کے حوالے سے، تو اس میں بھی عدالت نے کہا کہ ہاں وکلا آ سکتے ہیں لیکن اتنی تعداد میں آ سکتے ہیں، صحافی آ سکتے ہیں اتنی تعداد میں، تاکہ رش نہ ہو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں. لیکن یہی طریقہ ہے کہ ٹرائل جو ہے وہ شفاف نظر بھی آئے. نا یہ تو ایک اور بات کر رہے ہیں نا کہ یہاں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ ایک اوپن جگہ ہے، وہاں پہ بھی انہوں نے ریسٹرکٹ کیا ہے. بالکل بالکل. اتنے لوگ آ سکتے ہیں، اتنے بیٹھ سکتے ہیں، کیونکہ پیچھے جو جب ہم تھے شروع میں جب ان کی بیل کا مسئلہ تھا میاں صاحب کی کا، تو اس وقت آپ نے دیکھا، آپ نے سنا ہوگا یا پتہ چلا ہوگا جس طرح دھکم پیر تھی یا جو کچھ وہاں بد نظمی تھی، ایون عدالت بھی ڈسٹرب ہوئی. اور یہ جو اس قسم کے ہمارے قائدین ہیں یا عمران خان کی ایک پارٹی کا چیئرمین ہے، ان کا سربراہ ہے، جب یہ اوپن عدالت میں آئیں گے تو آپ کو پتہ ہے پھر وہاں جو ہوگا وہ شاید مینیجیبل نہ ہو. تو اس کو میرا ضرور کنسیڈر کرنا چاہیے. آپ کو ہی پتہ ہے کہ جب یہ پہلے بھی گئے تھے عدالت میں عمران خان، تو اس وقت بھی جو وہاں پہ رش ہوتا تھا یا جس طرح معاملات چلتے تھے، وہ اس وقت سیکیورٹی کی گارنٹی کرنا کسی کے بس میں نہیں. بالکل صحیح. جو بلاول صاحب سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں آپ کی لیڈرشپ کے خلاف، اس طرف جانے سے پہلے میں کل جو مانیکا صاحب کا انٹرویو ہوا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ذاتی زندگی کے معاملات ہیں، کوئی کب شادی کر رہا ہے، کب طلاق دے رہا ہے، اگر ایسے معاملات کا ملک کی اور قومی معاملات کے ساتھ تعلق ہو تو پھر تو بالکل ٹھیک ہے، اگر نہ ہو تو کیا پھر بھی یہ میڈیا کی زینت بننی چاہیے یہ چیزیں، ذاتی زندگی؟ دیکھیں، میں ایک بات آپ کو بتاؤں. میں تو خیر آپ کے متعلق جو میرے اچھے خیالات ہیں، کہنے کا مقصد ہے کہ اگر ایک شخص ایک پوزیشن میں ہے، وہ پبلک پراپرٹی ہے. ہم جو لوگ ہیں، یہ جو الیکشن لڑتے ہیں یا سارا سلسلہ سیاست میں ہوتا ہے، ہمیں یقینی طور پہ پرائیویٹ زندگی میں بالکل میں آپ سے اتفاق کر رہا ہوں کہ جو نجی زندگی ہے اس میں کوئی دخل اندازی نہیں ہونی چاہیے، ریکارڈنگ نہیں ہونی چاہیے، دوسری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. لیکن ہمارا کنڈکٹ جو ہے، شادی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کنڈکٹ جو ہے وہ اس قسم کا ہو کہ پبلک، ایک تو ہمارا جو سوسائٹی ہے اس میں جس طرح کے بھی آپ کو پتہ ہے خیالات ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اسلام ٹھیک ہے، بالکل اس میں آپ شادیاں کر سکتے ہیں، لیکن وہ شادی کا طریقہ کار اس قسم کے جو لیول کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے میرا اپنا ذاتی خیال ہے محتاط ہونا چاہیے، انہیں محتاط ہونا چاہیے اور بہت محتاط ہونا چاہیے. لیکن جہاں تک اب یہ چیزیں اوپن ہو رہی ہیں، یہ چیزیں آپ مجھے بتائیں، پہلے بھی یہ سیکوینس میں اس نے بتا دیا، لیکن مجھے آپ کو اس کا کافی حصہ پتا تھا جو سنتے تھے. سینا گزر جو نہیں خبر ہوتی، جی آپ بالکل. سے میں نے بات کر دی، آپ نے کسی سے کر دی کہ جاتے تھے آتے تھے، اس کے 5 بچے ہیں محترمہ کے، اور عدت پوری نہیں ہوئی. اس قسم کی چیزیں تو پہلے ہی، بلکہ عدت کا تو میرا کیس بھی چل رہا ہے شاید. جی بالکل چل رہا ہے. اور پھر جنہوں نے نکاح کرایا تھا انہوں نے کہا جی دوبارہ مجھے نکاح کرانا پڑا. وہ جو قاری اچھا صاحب تھے. رانا صاحب، ویسے آپ تو سکینڈل سے ہمیشہ بچے رہے ہیں، کوئی خاص سکینڈل نہیں آئے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہماری سیاسی جو قیادت رہی ہے ان کے ہر پارٹی، مطلب بغیر کسی میں تخصیص کے بات کر رہا ہوں، 90 کی دہائی سے 80 کی دہائی سے بڑے بڑے سکینڈلز آئے ہیں، بڑی بڑی کتابیں بھی لکھی گئی ہیں، لیکن آپ کو سمجھ لگتا ہے کہ اس طرح کی چیزیں ان کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے، اچھالا جانا چاہیے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی کسی کا کوئی معاملہ ہے ذاتی جو اس کی زندگی ہے اس کے متعلق تو بالکل نہیں اٹھانا چاہیے. لیکن جو اگر کوئی اتنی
ओपन मैं कोई हरकत कर रहा हूँ, सही है, मेरा ख्याल है उस पर बिल्कुल सवाल हो सकते हैं उस मैं पब्लिक प्रॉपर्टी हूँ, पब्लिक फिगर हूँ, लोग मुझ पे इत्मीनान करते हैं। वो मैं आपको बताऊं, एक चीज मैंने देखी है कि वोटर आपका जो मर्जी करे, लेकिन अपने वो लीडरान को एक उनका खास नक्शा है अपने ज़हन में, वो लीडर को नहीं हिलने देता वो अपनी जगह वो से। कहता है सच बोले, सही बात। ये बिल्कुल सिंपल जिंदगी गुजारे। ये इस किस्म की, ये चाहे जायज मामला से, जायज इसके तरीक़ेकार से या अपनी आमदन से कोई अच्छी जिंदगी गुजार रहा है तो वो कहता है जी क्यों गुजार रहा है। अच्छा, ये आपने बड़ी अहम बात की है राना साहब के, चूंकि पब्लिक ट्रस्ट का आपने कहा ना कि लोगों का हम पे एतमाद होता है, और आप लोग पब्लिक ट्रस्ट के कस्टोडियन होते हैं, उस एतमाद के आप अमीन होते हैं, तो बहरहाल उस एतमाद को बरकरार रखना तो जिम्मेदारी है आपकी। बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि वाकई अब, लेकिन मैं आपको बताऊँ, ओवर ए पीरियड जो मुझे थोड़ी सी परेशान कौन बात भी है कि अब जिनका ट्रस्ट हम पे है, जिसका हमने उनके लिए हमने लीड करना है उनको, वो भी ऐसे ऐसे हमारे पास इलेक्टेड लोग हैं जिनके मामलात ठीक नहीं हैं, लेकिन वो इलेक्ट हो जाते हैं और उनको वोट लोग देते हैं। तो इस किस्म, ये तो खैर बड़ी लंबी चौड़ी इस पर डिस्कशन हो सकती है, बिल्कुल सही। किस तरह बेहतर किया जाए, किस तरह पार्टियों के क्या फ़राइज़ हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के, वोटर का क्या फ़र्ज़ है चुनाव करते हुए। तो मैं समझता हूँ ये चीज़ें हमें कुछ ना कुछ इसमें बेहतरी लानी चाहिए। बिल्कुल सही। राना साहब, आखिरी हिस्से में ज़रा बिलावल साहब ने जो मिट्टी से उन्होंने असल में शुरू किया मियाँ साहब को बुरी तरह से रंगीतना, और उन्होंने कहा कि जी जलसा भी आपका किसी और ने करवाया 21 अक्टूबर वाला, मियाँ साहब के लिए सारा कुछ रास्ते साफ़ हो रहे हैं, रुकावटें दूर हो रही हैं, बंद कमरे में प्लानिंग हो रही है, वो सारा कुछ सुन रहे हैं आप। मिट्टी, एबटाबाद, नौशहरा, कल नौशहरा थे, आज वो दीर थे, वो तो रोज़ाना की बुनियाद पे आपको एक्सपोज कर रहे हैं कि जी आपकी सेटिंग हो गई है, डील हो गई। मैं गुजारिश करूं जी, मैं देख रहा हूं, मैं स्पीचेस भी उसके सुनता हूं, टीवी के प्रोग्राम भी कभी लगाता हूं, तो बिलावल साहब कुछ इरशादात उनके पता चलते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं, इस तरह वोट नहीं मिलेंगे इसको। अच्छा। और यकीन करें, लोगों का उल्टा तासर जो है ख़राब हो रहा है बिलावल के मतलब। हाँ, बिलावल को चाहिए उसको थोड़ा सा सिविलाइज्ड और सोफिस्टिकेशन थोड़ी सी होनी चाहिए। एक बात थी पीटीआई के मतलब कि जी इन्होंने हमारा कल्चर ख़राब किया, जो हमारी वैल्यूज़ थी सोसाइटी में, या हमारी इस्लामिक वैल्यूज़ थी, या आपस में एक हम एक दूसरे के साथ बड़े हमारे रिश्ता है अदब एहतराम का, बड़े का छोटे का, ये हमारा एक है सोसाइटी का हिस्सा है। तो ये जो काम उन्होंने शुरू किया है, किसी तरीके से भी ना तो वो 16 महीने से अपने आप को अलग कर सकते हैं, जितना मर्जी जोर लगा लें ना, क्योंकि उसका हिस्सा रहे हैं। ये तो अब तो इतना शऊर है लोगों को, तो और ना वो इन चीज़ों से कि जी डील हो रही है, बंद कमरे में हो रही है, सिलेक्शन हो रही है, फिर कहते हैं जी हमें दो मैं हम जीतेंगे, प्राइम मिनिस्टर हम बनेंगे। या तो कोई फ्रस्ट्रेशन है कि इसमें कोई शक नहीं कि इस वक्त नहीं राना साहब, कोई वो आपकी पार्टी भी कोई डंडी मार तो नहीं रही जो उनको शक हो रहा है बिलावल को? नहीं, देखो ना, शक तो अगर कोई शक भी किसी ने करना तो पीटीआई यार करें। ये क्या शक कर रहे हैं, मुझे बताएं किस चीज में ये नहीं थे 16 महीनों में। सही बात है, और अभी भी इनको उन्हें क्या आज़ादी नहीं तो पता पूरी था है, कि क्या हो रहा है। सियासत आप मुझे करने की बताएं, आज़ादी है। सीसीआई की मैं एक मिसाल देता हूँ, सेंसेस है, सीसीआई का एक फोरम है, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, वहां पे बैठ के इन्होंने साइन किए, उसको अप्रूव किया, बिल्कुल। और निकलते ही इन्होंने शोर डाल दिया कि इलेक्शन करवाओ। नहीं होता, प्लीज आप वहां से निकलें आप इन बातों से। सही बात। अब लोगों को स्ट्रेटली कहें कि ये जरूरत थी, हमने किया, उसका आप बर्डन लें या उसकी जो भी है उसकी जिम्मेदारी लें। ये नहीं है कि आप करें और फिर उसके बाद हमारी एक्सप्लेनेशन है उस पर। जी बहुत बहुत शुक्रिया राना तनवीर हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थे। ये एक अहम नुक्ता है जो उन्होंने उठाया कि अगर मुस्लिम लीग नून पर तनकीद कर सकते हैं वो, तो फिर तनकीद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पर भी हो सकती है कि वो 16 माह तक जिस जमात के साथ इत्तेहादी हुकूमत में शामिल रहे, 16 दिन भी नहीं उन्होंने गुजारे और उसी जमात पर उन्होंने फौरी तौर पर तनकीद शुरू कर दी। ब्रेक पर जाते हैं, ब्रेक से वापसी में बात करेंगे चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की सूरत में। पीटीआई के लॉयर इंतजार हुसैन पंजोता हमारे साथ होंगे।
ब्रेक के बाद खुश आमदेद। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साइफर केस में जेल ट्रायल और जज तैनाती के खिलाफ इंटर कोर्ट अपील पर फैसला सुना दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रफत पर मुश्तमिल 2 रुकनी डिवीजन बेंच ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ की इंटर कोर्ट अपील पर समाअत की। आज चेयरमैन पीटीआई के वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल देते हुए कहा कि जेल ट्रायल के लिए मंजूरी वफाकी काबीना की जिम्मेदारी है। इस केस में 12 नवंबर से पहले वफाकी काबीना की मंजूरी मौजूद ही नहीं। जज को जेल ट्रायल से मुताल्लिक जुडिशल ऑर्डर पास करना चाहिए। अभी तक ऐसा कोई ऑर्डर मौजूद नहीं। ये इस केस में सबसे बुनियादी गैर कानूनी इकदाम है। बाद अज़ां अदालत ने इस केस में फैसला महफूज किया और फिर शॉर्ट ऑर्डर जारी करते हुए साइफर केस का जेल ट्रायल गैर कानूनी करार दे दिया, जबकि खुसूसी अदालत के जज की तैनाती को दुरुस्त करार दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल ट्रायल में अब तक की कार्रवाई को भी कलअदम करार दे दिया है। अदालत ने 29 अगस्त के जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन भी गैर कानूनी करार दे दिया है। अदालत ने अपने फैसले में मजीद कहा कि गैर मामूली हालात में ट्रायल जेल में किया जा सकता है। कानून के मुताबिक जेल ट्रायल ओपन या इन कैमरा हो सकता है। फैसले में करार दिया गया कि 13 नवंबर को काबीना की मंजूरी के बाद जेल ट्रायल नोटिफिकेशन का माजी पर इत्तलाक नहीं होगा। जेल में ट्रायल तब ही किया जा सकता है जब वो ओपन ट्रायल के तमाम तकाजे पूरे करे। इन कैमरा ट्रायल भी तब ही किया जा सकता है जब तमाम कानूनी अमल मुकम्मल किया गया हो। दीगर तफसीलात के मुताबिक आज लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में सानिया 9 मई के मुकदमात की समाअत हुई, जिसमें अदालत ने साबिक वजीर सेहत यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी और रुबीना जमील पर फर्द जुर्म आयद कर दी। दूसरी जानिब निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी का कहना है कि सानिया 9 मई की साजिश में मुलव्विस मुल्जमान और चेयरमैन पीटीआई का ट्रायल भी मिलिट्री कोर्ट में ही होगा। तहम देखना यह होगा कि सुप्रीम कोर्ट नजरसानी दरख्वास्त पर क्या फैसला सुनाती है। याद रहे कि जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने आम शहरियों के मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के फैसले को कलअदम करार दिया था, जिसके बाद निगरान वफाकी हुकूमत ने सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल कलअदम करार देने की सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील दायर की थी। आज एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल और तोशाखाना केसेस की समाअत की। अदालत ने बुशरा बीबी की 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल और तोशाखाना केसेस में अबूरी जमानत में 8 रोज की तौसी कर दी। नैब की जानिब से पीटीआई चेयरमैन के 10 रोजा जिस्मानी रिमांड की सदा की गई। अदालत ने पीटीआई चेयरमैन से मजीद 2 रोज तफ्तीश की इजाजत दे दी है। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और तर्जुमान इंतजार हुसैन पंजोता साहब। बहुत शुक्रिया पंजोता साहब। ये फरमाइएगा कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद क्या हम ये कह सकते हैं कि ट्रायल यहीं रुक गया है या ये ट्रायल वापस जेल में होगा, और अगर ओपन ट्रायल होगा तो ओपन कोर्ट का जो ढांचा होगा या हैत होगी उसका फैसला वजारत कानून करेगी या उसका फैसला हाई कोर्ट अपने तफसीली ऑर्डर में करेगी? देखें, इस जो शॉर्ट ऑर्डर है उसके मुताबिक ये हुआ है कि जो 29 अगस्त का नोटिफिकेशन था, या 29 ही था, 29 अगस्त का जो नोटिफिकेशन था उसको कलअदम करार दिया गया है, वो गैर कानूनी डिक्लेयर किया गया है। उसके मुताबिक यही हुआ था कि जो ट्रायल है वो जेल के अंदर चलाया जाएगा सिक्योरिटी खदशात की वजह से, तो उस नोटिफिकेशन को कलअदम करार दे दिया गया है। तो जब बेसिक जो है आपका स्ट्रक्चर जो है एक बिल्डिंग का, एक उसकी बुनियाद जो है वो ही गलत है, तो वो बिल्डिंग कैसे खड़ी हो सकती है उसके ऊपर। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें डिटेल ऑर्डर आएगा, ये रिवर्स होंगी और ट्रायल जो है उस सिरे से दोबारा शुरू होगा, दोबारा घड़ी उस जगह पर जाएगी 29 अगस्त के ऊपर, और फिर जो है ओपन कोर्ट के अंदर, यानी कि जो जुडिशल कम्प्लेक्स है जहाँ पर ये स्पेशल जज को अख्तियारात दिए गए हैं ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत अदालत कंस्टिट्यूट की गई है, वहाँ पर इस मुकदमे की समाअत होगी। तो जब तक डिटेल्ड ऑर्डर नहीं आता तब तक ये केस रुका रहेगा? देखें, जो केस है इसके अंदर ट्रायल जो है पहले ही इसके अंदर स्टे मिला हुआ था जो आज तक था, और अब फैसला जो है वो बिल्कुल कल तक आ जाएगा, क्योंकि उसके अंदर भी डेट जो है वो 23 तक हुई है। कल तक भी ऑर्डर आता है तो वो पता चल जाएगा। ट्रायल तो वैसे ही रोका हुआ है, 23 तारीख को इसके ऊपर दोबारा जो है वो प्रोसीडिंग होगी गवाहों के हवाले से जो था। लेकिन मैं ये समझता हूँ क्योंकि ये शॉर्ट ऑर्डर दिया गया है, इससे जो है बड़ा वाज़ेह तौर पर होता है कि ये दोबारा जो है उसी जगह के ऊपर रिवर्ट होगा, यहाँ से ये नोटिफिकेशन कलअदम करार हुआ है। क्या अब वजारत कानून फैसला करेगी या अदालत ही बताएगी कि ये केस कैसे चलना है, ट्रायल कैसे होना है, कहाँ होना है?
دیکھیں عدالت نے تو واضح کہہ دیا نا آرڈر کے اندر، شارٹ آرڈر جو آیا اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ غیر معمولی حالات کے اندر جیل کے اندر اس طرح سے وہ کیا جا سکتا ہے، غیر معمولی حالات کوئی نہیں ہے، اور اس کے اوپر تو بڑا واضح یہ تو ریلیٹو ٹرم ہے نا، غیر معمولی حالات، حکومت کہے گی غیر معمولی ہیں، آپ کہیں گے نہیں ہیں. نہیں. دیکھیں وہ آج باقاعدہ طور پر جو عدالت ہے اس نے رپورٹ منگوائی تھی جو سیکیورٹی کے حوالے سے دی گئی تھی، وہ ساری چیزیں ڈیفینیٹلی دلائل ہوتے رہے ہیں 3-4 دن، اور ایک ایک چیز جو ہے وہ ڈسکس کی گئی ہے، 4-5 گھنٹے سماعت ہوئی ہے، اور اس کے اندر تمام دونوں طرف سے انہوں نے دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ دیا ہے کہ یہ اس طرح سے ان کیمرہ پروسیڈنگ، اس طرح سے جیل کے اندر یہ ٹرائل جو ہے یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. وہ جو جملہ ہے نا کہ انصاف صرف ہو نہیں بلکہ ہوتا ہوا نظر آئے، تو وہ بڑی واضح طور پر یہ چیز ہے. دیکھیں 2 چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ کیا ٹرائل جیل میں ہوگا اور اوپن ہوگا، اور دوسرا یہ کہ ہاں جیل میں نہیں ہوگا، باہر کسی عدالت میں ہوگا، جیسے کسی بھی سیشن کورٹ میں یا جوڈیشل کمپلیکس میں. تو اگر جیل میں ہوتا ہے تو حکومت کہے گی کہ یہ غیر معمولی حالات ہیں، ہم جیل میں کر رہے ہیں، آپ کہیں گے غیر معمولی حالات نہیں، تو پھر معاملہ دوبارہ ہائی کورٹ میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے نا. نہیں دیکھیں دوبارہ معاملہ نہیں، اس کے اوپر بڑا واضح انہوں نے کہہ دیا. آج شارٹ آرڈر جو آیا، مزید جو ڈیٹیل آرڈر آئے گا اس کے اندر پتہ بھی چل جائے گا. انہوں نے بڑا یہ کہا ہے کہ یہ جو نوٹیفیکیشن کیا گیا تھا، کیونکہ نوٹیفیکیشن کے اندر سیکیورٹی کی خدشات بتائے گئے تھے، تو انہوں نے اس نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دے دیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ غلط کیا تھا. نوٹیفیکیشن سیکیورٹی جو ہے، جو اس کے ساری چیزیں عدالت کے سامنے رکھی گئیں کہ ان موقعوں کے اوپر عمران خان صاحب پیش ہوتے رہے ہیں، اور سیکیورٹی کے انتظامات انتظامیہ نے کرنے ہیں، اور وہ یقینی بنائیں اور ان کو پیش کیا جائے. اگر ایک شخص کو آج ویسے نواز شریف صاحب کی پیشی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، انتظامیہ نے سیکیورٹی کے انتظامات کیے ہوئے تھے. میں وہی گزارش کر رہا ہوں، جب عمران خان صاحب نے پیش ہونا تھا تو اس وقت بھی عدالت کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ سیکیورٹی کے انتظامات کیے جائیں، اسی طرح سے پاسز بنائے جاتے تھے. باہر بالکل نہیں سیکیورٹی دی جاتی تھی، لیکن اندر جب پیش ہوتے تھے تو وہ سیکیورٹی ہوتی تھی، اور خان صاحب پیش ہوتے رہے، بار بار پیش ہوتے رہے. 100 سے زیادہ مقدمات اس وقت درج ہوئے تھے 9 مئی سے پہلے، اور اس کے بعد 200 تقریباً مقدمات ہو گئے. ہر مقدمے میں ایک دن میں 20-20 25-25 مقدمات میں مختلف عدالتوں میں پیش ہوتے رہے. ڈسٹرکٹ کورٹ جہاں پر آئے روز قاتلانہ قتل ہوتے ہیں، قاتلانہ حملے بھی ہوتے ہیں، وہاں پر بھی عمران خان صاحب کو آپ کو یاد ہوگا ایف ایڈ کچہری جو ایف ایڈ کچہری کے اندر بھی وہ جو جج زیبا چودھری والا کیس ہے اس کے اندر بھی پیش ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن والا، اور دیگر 25 مئی کو 2022 کو جو ان کے اوپر مقدمات ہوئے تھے، ایک دن کے اندر کوئی 17-18 مقدمات ہوئے تھے. ان تمام مقدمات میں بھی بیلز، پری ریس بیلز لیں، پھر کنفرم بیل دوبارہ پیش ہوئی، کنفرم ہوئی وہ بیلز، تو وہ ہر جگہ پر پیش ہوتے رہے. تو یہ بہانہ بنانا کہ وہ جو ہے سیکیورٹی کا خدشہ ہے یا سیکیورٹی نہیں دی جا سکتی، اگر ایک شخص کی سیکیورٹی نہیں دی جا سکتی تو پھر میرا خیال میں پھر 26 کروڑ عوام کو آپ کیسی سیکیورٹی دیں گے؟ اور اگر نواز شریف وہ بھی سابقہ وزیر اعظم ہے، ان کو سیکیورٹی ہے تو بھائی کیوں؟ اچھا، اوپن ٹرائل کی بھی 2 صورتیں ہو سکتی ہے. پہلی صورت یہ ہو سکتی ہے کہ جیسے کسی بھی عدالت میں ٹرائل ہوتا ہے اس میں سویلینز بھی آتے ہیں، اس میں آبزرورز آتے ہیں، میڈیا آتا ہے، وکیل آتے ہیں. اور ایک یہ ہے کہ جیل میں اوپن ٹرائل ہوگا لیکن اس میں لمیٹڈ لوگوں کو ایکسیس مل سکتی ہے، اس میں وکلا بھی ہو سکتے ہیں، فیملی ہو سکتی ہے، پارٹی ہو سکتی ہے، میڈیا ہو سکتا ہے. تو دونوں میں سے کون سا آپشن ہوگا؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو عام کورٹ ہے، جو جوڈیشل کمپلیکس ہے، وہاں پر سماعت ہونی چاہیے اور ہوگی، اور ڈیٹیل آرڈر آ جائے گا. اس کا تعین کون کرے گا کہ یہاں ہوگی یا وہاں ہوگی؟ دیکھیں یہ تعین تو ہو گیا نا کہ جیل کے اندر جو ہے وہ سماعت جو جس طرح سے کی گئی ہے، جو نوٹیفیکیشن کیا گیا ہے وہ غیر قانونی ہے. تو پھر اس کے جیل کے علاوہ پھر اور کدھر کسی منسٹری میں بیٹھ کے کہیں عدالت لگانی ہے؟ یہی ہے نا. پھر عدالت جو ہے وہ روٹین جو جہاں پر عدالت بیٹھتی ہے وہاں ہی لگے گی، اور اگر اندر کوئی مبہم نہیں. اگر اس کو چیلنج کرتی ہے حکومت سپریم کورٹ، دیکھیں حکومت چیلنج کرے گی، لیکن یہ تو نہیں ہے نا کہ کوئی چیلنج کر کے تو ایک دن میں ہی اس کے اندر کوئی معاملہ جو ہے وہ آ جائے گا. اس کے لیے ایک ٹائم ٹیکنگ ہے، آرڈر آتا ہے، آرڈر کے بعد فوراً امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. اگلی 23 تاریخ کو جو عدالت ہے وہ بالکل واضح طور پر جوڈیشل کمپلیکس کے اندر لگنی چاہیے، جہاں پر اوپن ہو. ابھی بھی جو سرکار نے اس کے اندر جو ہے اپنا بیان دیا ہے اٹارنی جنرل صاحب نے کہ یہ جو اوپن ساری پروسیڈنگ ہوئی ہے، تو یہ بات ان کی ایڈمٹ ہو گئی ہے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم نے ادھر ہی اوپن یعنی کہ سماعت کی ہے. یعنی کہ وہ بات اگر ایڈمٹ کر رہے ہیں تو اٹس مین کہ وہ چاہتے ہیں کہ اوپن ہی ہو. تو پھر اگر دیکھا جائے کہ جو انہوں نے بیان دیا ہے کہ اوپن ہم نے پروسیڈنگز کی ہیں، تو وہ دیکھیں کہ کیا کوئی صحافی، کوئی وکیل، کوئی بندہ وہاں پر گیا ہے جو عام پبلک کو ایکسیس ہوتی ہے. بہنوں کے حوالے سے بھی ایک حکم آیا اور وہ 1 2 3 ان کے فیملی کے افراد جا سکتے ہیں، باقی وہ بھی نہیں جا سکتے. پولیٹیکل ان کی جماعت ہے، سب سے بڑی جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے. آپ دیکھ لیں کہ ان کے رہنما جو ہیں انہوں نے بار بار استدعا کی ہے. کل کور کمیٹی کا اس کے اوپر باقاعدہ طور پر اجلاس کے اندر ڈسکس ہوا ہے کہ ہمیں ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اور توہین عدالت کی کارروائی کرنے کے لیے عدالت جانے کا کور کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہیں
عدالت حکم دیتی ہے اور سپرنٹینڈنٹ جیل ہمیں ملاقات کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی سیاسی معاملات ڈسکس نہ ہو جائیں یا کوئی لائے عمل یا کوئی باہر کی اندر کی صورتحال جو ہے وہ ان کے ساتھ نہ ہو سکے تاکہ ان کے جو سیاسی معاملات ہیں ان کو بھی اسٹک آف کر دیا جائے, بالکل روک دیا جائے. آپ دوسری طرف دیکھیں تو نواز شریف ہوں یا باقی ہوں تو ان کو کیا کیا پروٹوکول حاصل تھے اور لوگ ملتے تھے ان سے. کیا کبھی ایسا زندگی میں ہسٹری میں ہوا ہے کہ کسی کے ساتھ ایسا ہو کہ کوئی اس سے ملے ہی نہ یا اسے ملنے کی اجازت ہی نہ دی جائے؟ ویسے جو قیدی جیلوں میں قید ہوتے ہیں ان کے لیے مخصوص دن ہوتے ہیں جن دنوں میں لوگ آ کے ان سے مل سکتے ہیں, اور کوئی بھی آ کے مل سکتا ہے یا ایسے لسٹ ہوتی ہے جیسے آپ کی ایک لسٹ بنتی ہے کہ یہ لوگ جا کے مل سکتے ہیں؟ نہیں, کوئی بھی بندہ جا کر مل سکتا ہے, اس کے لیے کوئی اسپیشل درخواست دینے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. انہوں نے جیل اتھارٹیز نے ایک باقاعدہ طور پر ایک دن مختص کیا ہوتا ہے کہ جمعرات والے دن فار ایگزامپل جی 302 نیب کے قیدیوں کے لیے ہے یا قیدی ہیں یا نیب کے یا دوسرے یا تیسرے, تو وہ اس حساب سے لوگ جا کے ایزیلی ملتے ہیں اور کوئی ہرڈل بھی نہیں ہوتی. یہاں پر تو یہ ہے کہ آج بھی پین جب میرا تھا تو میں پین پیچھے رکھ کے گیا تھا کیونکہ وہ پیپر بھی رکھ لیتے ہیں اور پین بھی رکھ لیتے ہیں. بکس جو ہیں وہ لے کر گئے ہیں اور ان کو بھی سکین کیا جاتا ہے اور پھر واپسی پر نکلتے ہوئے پھر آپ کی تلاشی ہے. تو یہ کیسا اوپن ٹرائل ہے؟ اور شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی اور آپ کے چیئرمین نے بھی ضمانت کے لیے درخواست سپریم کورٹ میں دائر کر رکھی ہے. بالکل, اس کا کیا سٹیٹس ہے؟ دیکھیں جو سپریم کورٹ کے اندر درخواست دائر ہے وہ سماعت کے لیے آئی تھنک 122 کے لیے فکس ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہے اگر میرٹ کے اوپر فیصلہ دیا گیا تو کسی صورت یہ بیل رک نہیں سکتی تھی. اس کی ریزن یہ تھی کہ جو عامر فاروق صاحب نے فیصلہ دیا اس کے اندر انہوں نے 2-3 چیزیں جو کہی ہیں نا, ایک سیکشن 5 اور سیکشن 9 کے حوالے سے کہ اس کی یا سزا جو ہے سزائے موت ہے یا عمر قید ہے, تو بڑی ہمارے لیے ایک حیران کن بات تھی کہ یہاں پر بیل والا معاملہ ڈسکس ہو رہا ہے تو آپ نیچے والی جو عدالت ہے اس کو ان کے اوپر جو ہے پریشر ڈال رہے ہیں کہ آپ اس طرح سے فیصلہ کریں کہ 248 کے تحت جو آرٹیکل ہے اس کے تحت وزیر اعظم جو ہیں ان کو آفیشیل کیپیسٹی میں استثناء حاصل ہے, اس کے علاوہ نہیں ہے. تو کیا آفیشیل کیپیسٹی نہیں تھی کہ باہر سے دھمکی ملے اور وہ عوام میں جائیں اور عوام کو بتائیں؟ اور تیسری چیز کہ آپ 4 ہفتوں کے اندر اندر جو ہے ٹرائل کنکلوڈ کریں, جو جسٹس عامر فاروق نے کہا. جی اچھا, وہ اب کانٹراڈکٹری نہیں ہے وہ فیصلہ اور یہ جو آج 2 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے؟ دیکھیں 2 رکنی بینچ کا جو فیصلہ ہے وہ سپریم ہے, وہ اس کو پریورٹی حاصل ہے کیونکہ وہ 2 ممبر بینچ نے دیا ہے اور یہ ہی فال کرے گا. اور اس کے بعد اب فیصلہ ہو گیا تو اوپن ٹرائل بھی ہوگا. اور جو انہوں نے فیصلے کے اندر لکھا ہے 4 ہفتوں کے اندر, یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ وہ کیوں اتنا جلدی سزا دلوانا چاہتے ہیں. شاید یہ لگ رہا ہو کہ سپریم کورٹ میں جو ہے وہ اس کیس میں ضمانت ہو جائے گی, اور جو توشہ خانہ والا کیس ہے وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم نے ایک درخواست دی تھی جس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ سزا سسپینڈ ہوئی ہے اور کنوکشن بھی ختم ہونی چاہیے. تو اس کنوکشن کی سسپینشن کے لیے ہم نے جو درخواست دی تھی وہ لگی تھی, وہ اب نیکسٹ ویک کے لیے فکس ہو گئی ہے, جس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی کنوکشن ختم کی جائے جو کہ ان کی نائلی سے منسوب کرتی ہے. اگر وہ کنوکشن ختم ہو گئی تو ان کی نائلی ختم ہو جائے گی, تو اس لیے پھر یہ ایک آرڈر کے اندر لکھا گیا کہ 4 ہفتوں کے اندر ادھر سے ختم ہوتی ہے تو ادھر سے ان کو الیکشن سے باہر رکھا جائے. تو یہ چیزیں بڑی واضح طور پر قوم دیکھ رہی ہے. ہم تو حیران ہیں, مطلب ہمیں اچھا نہیں لگتا کہ کسی عدالت کے کسی ایسے حکم کے اوپر اس طرح سے تنقید کریں یا کہ انہوں نے اس طرح سے فیصلے دیے ہیں, لیکن مجبوری یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کسی کی وکالت کرتے ہیں یا آپ جس کے ساتھ پھر اس کا کیس جو ہے کسی جگہ پہ اوپر کسی فورم کے اوپر, چاہے وہ عدالت ہو یا کہیں پہ کوئی آپ میڈیا والے دوست بلائیں, تو ہم نے بتانا تو ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک پر جاتے ہیں, بریک سے واپسی پہ بات کریں گے غزہ کی تازہ ترین صورتحال پر. بریک کے بعد خوش آمدید. گزشتہ 46 روز میں اسرائیل غزہ کی پٹی میں 13,600 سے زائد نہتے شہریوں کو شہید کر چکا ہے, جن میں 5,500 معصوم بچے اور 3,000 سے زائد خواتین شامل ہیں. اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اسرائیلی حملوں کے سبب غزہ سے 17 لاکھ فلسطینی جبراً انخلا پر مجبور ہوئے. فلسطینی ماؤں کی گود سے لے کر اسپتالوں کے بستر تک اسرائیلی فوج نے نہایت سفاکی سے فلسطینی بچوں کا قتل عام کیا ہے. تاہم اب تقریباً 1.5 ماہ بعد جنگ بندی کی امید پیدا ہو گئی ہے. حماس کے رہنما اسماعیل ہانیہ کا کہنا ہے کہ ہم جنگ بندی کے ایک معاہدے کے قریب پہنچ چکے ہیں. حماس نے اپنا موقف ثالثوں کو پہنچا دیا ہے. اسی طرح ریڈ کراس کے صدر نے جنگ بندی کے سلسلے میں قطر میں حماس اور اسلامی جہاد کے رہنماؤں سے ملاقات کی ہے. ذرائع کے مطابق اس معاہدے کے تحت حماس اور اسرائیل میں قیدیوں کا تبادلہ ہوگا اور جنگ محدود کی جائے گی. لبنان اسرائیل سرحد کے قریب سے حزب اللہ بھی مسلسل اسرائیلی ٹھکانوں پر راکٹ داغ رہی ہے, جس کی وجہ سے اسرائیل کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. گزشتہ روز کے ایک واقعہ نے نہ صرف دنیا بھر کے مسلمانوں میں مزید جوش پیدا کر دیا بلکہ اقوام عالم کو بھی ورطہ حیرت میں ڈال دیا. بحیرہ احمر میں اسرائیل کا ایک بحری جہاز بہو سفر تھا کہ یمنی فضائیہ نے اس جہاز کو قبضے میں لے لیا.
جاری ہونے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یمنی فضائیہ کے ہیلی کاپٹر میں سوار کمانڈوز بحیرہ احمر میں چلتے جہاز پر لینڈ کرتے ہیں اور اللہ اکبر کے نعرے بلند کرتے ہوئے بحری جہاز میں داخل ہو رہے ہیں۔ یمنی فوج کے ترجمان جنرل یحییٰ نے کہا کہ اسرائیل کے ہر جہاز کو یمنی میزائلوں سے نشانہ بنایا جائے گا۔ یہ رپورٹس بھی سامنے آ رہی ہیں کہ غزہ جنگ میں اسرائیل کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اسرائیل میں زیادہ تر صنعتیں بند ہو گئی ہیں، معیشت پر بوجھ بڑھتا جا رہا ہے۔ حماس کے مزاحمت کاروں نے التوام، جبالیہ، بیت اللہیہ اور الزیتون کے علاقوں میں 29 اسرائیلی فوجی گاڑیوں کو تباہ کر دیا ہے۔ اب تک 380 اسرائیلی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں۔ غزہ جنگ میں اسرائیل کو اب تک 50 ارب ڈالرز کا نقصان ہو چکا ہے۔ دوسری جانب فلسطین میں قتل عام پر رد عمل دیتے ہوئے بھارتی ریاست کیرالہ سے تعلق رکھنے والے ایم پی راج موہن نے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل کے وزیر اعظم کو گولی مار دی جائے۔ اسی طرح ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے اسلامی ممالک پر زور دیا ہے کہ اسلامی ممالک اسرائیل کو توانائی اور دیگر اشیاء کی برآمدات بند کر دیں، اور عالمی ماہرین قرار دے رہے ہیں کہ اسرائیل کی غزہ میں جارحیت کی وجہ سے دنیا بھر تیسری عالمی جنگ کے خطرات منڈلا رہے ہیں، اس لیے اسرائیل کو لگام دینا ناگزیر ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ دیکھتے رہیے گا جمہوریت۔